अताउल्लाह उस्मानी साहब, या نہیں نہیں، अताउल्लाह बिन अब्दुल अजीम साहब। جی جی जी माशाल्लाह अताउल्लाह साहब। देखिए माशाल्लाह आपने सही बताया। ये बाब कौन सा है? बाब इफ़आल, युक्रिमून की तरह। किसकी तरह? युक्रि مونا युक्रिमून की तरह। तो इसका माजी क्या बनेगा? اکرما، انفقا، देखिए अनफक, अनफक इसका माजी क्या बनेगा? انفقا، انفق अनफक, अनफक इसका माजी है। अनफक इसका माजी है। तो हमने कहा था माजी में ले जाए, लफ्ज को माजी में ले जाए। जब आपको लफ्ज को माजी में ले जाएंगे, उसका माजी है अनफक। तो अनफक में कौन सी अलामत पाई जा रही है? बाब फाल حضرت की। حمزہ کا شروع میں ہے۔ حمزہ हमजा قطعی، कती है। حمزہ इसके शुरू قطعی में हमजा है। क्या है? हमजा कती इसके شروع میں۔ شروع میں ہے۔ शुरू में है। हमजा कती इसके शुरू में है। तो जिस बाब के शुरू में जिसके बाब के माजी में हमजा कती हो शुरू में, तो वो क्या होता है? बाब इफ़आल होता है। तो युनफिकून बरबदन युक्रिमून की तरह युफ़इलून। ठीक हो गया? युफ़इलून। तो आपने जब इसका माजी निकाला अनफक, जी, जब आपने इसका माजी निकाला अनफक, तो देखिए अनफक में हमने बताया था कि इसके हुरूफ असली कैसे पहचानेंगे। जो अलामत है यानी हमजा जो है उसको आप डिलीट कर दें, हज़फ कर दें, तो क्या कितने हुरूफ बन जाएंगे? नून फा और कॉफ। क्या बन जाएंगे? نون فا اور 3 قاف۔ हुरूफ बन जाएंगे, नून फा और कॉफ। तो युनफिकून के अंदर नून फा और कॉफ ये तो हुरूफ असलियां हैं। और या वाव और नून क्या बन जाएंगे? زوائد ہوں گے جی۔ जवाद बन जाएंगे। अभी समझ में आ गया? तो अगर हुरूफ جی جی अतैन को आपको हुरूफ अतैन को पेश नजर आए और माकबल आखिर क्या हो? मकसूर हो, तो ये बाब इफ़ाल बन जाता है। ये इसका ये सुलासी मजीद बन जाता है। ठीक है? मुजरद नहीं होता, नफक नहीं बनेगा ये इसका माजी। क्योंकि नफक आप बनाएंगे तो उसका मुजारे क्या बनाएंगे? यनफक, यनफकु बनाएंगे ना, यनफक, यनफकु। तो यनफकु, यनफकु, यनफका, यनफकून, इसका तो मुजारे यनफकून आएगा। तो युनफिकून तो नहीं बनेगा ना। ठीक है? صحیح۔ आगे चलते हैं। उनजिला, उनजिला, जी भाई। भाई जो ना, भाई उस्मानी साहब आप बताएं। अताउल्लाह उस्मानी साहब, उनजिला। जी अताउल्लाह उस्मानी جی साहब। جی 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 استاد جی۔ देखें सबसे पहले इसके माजी में चले जाएं। انزل، जी देखें, एक ज़ाब्ता ये भी है। देखिए माजी के पहचानने का एक ज़ाब्ता ये है कि माजी हमेशा क्या होता है? मफ्तू होता है। उसका आखिरी लफ्ज क्या होता है? हमेशा मुतहरिक, مفتوح मफ्तू होता है, मफ्तू। مفتوح۔ ठीक है? तो उनजिला लाम, लाम मफ्तू है ना। جی استاد جی، तो ये क्या बन जाएगा? حضرت माजी बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ماضی بن माजी। گئی۔ حضرت ماضی مجہول ہے جی، جی یہ بروزن ماضی مجہول اکری۔ ہے۔ ہاں جی یہ ماضی مجہول بن جائے گا۔ تو کون سا باب بنے گا یہ؟ باب افعال جی۔ کیوں بنے گا باب افعال؟ ان حضرت اس کے شروع میں حمزہ، اس کے حضرت ان ماضی کے شروع میں حمزہ آ رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ مثلا اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، بھائی اسامہ صاحب، بھائی اسامہ صاحب بھی نہیں آئے تھے نا، بھائی عثمان علی صاحب، مثلا دیکھیں یؤمنون، یؤمنون، ٹھیک ہے؟ اب یہ ایک جی سیگا ہے یؤمنون۔ اب دیکھیے میں نے ابھی ضابطہ آپ کو بتایا، اس ضابطے کے حساب سے بتائیں یہ کیا بنے گا؟ ثلاثی مجرد بنے گا، ثلاثی مزید بنے گا؟ حضرت ہوگا آمنا یؤمنو، یہ حضرت ثلاثی مزید ہوگا جی۔ ثلاثی مزید ہوگا، کیوں؟ اس کے دیکھیں حروف عطین جو ہے وہ مضموم ہے اور ماقبل آخر اس کا کیا ہے؟ مقصور جی ہے۔ حضرت۔ ماقبل آخر جی مقصور ہے۔ حضرت۔ جب حروف عطین کو، ہر حروف عطین کو، حروف عطین مضموم ہو اور ماقبل آخر مفتو ہو نا، مفتو،
تو پھر جی ہمیں حضرت اس میں اتنا ڈھونڈنا ہوتا ہے کہ یہ ثلاثی مجرد بن رہا ہے یا ثلاثی مزید بن رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ ثلاثی مزید اور ثلاثی مجرد ایک ہی وزن پہ آ جاتے ہیں مجہول والے، ٹھیک ہو گیا؟ حضرت اس میں ماقبل کون سا ہے؟ اس میں نون سے پہلے تو واو ساکن ہے، پھر اس سے پیچھے پیش ہے، دیکھیں تو یہ میم ماقبل، میم دیکھیں ہے بالکل۔ دیکھیں ماقبل آخر سے مراد ہوتا ہے حروف اصلی کا ماقبل آخر، تمام حروف کا جی نہیں، ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے؟ تو ٹھیک ہے۔ اس سے جو حروف اصلی ہیں حمزہ، میم اور نون ہے، یعنی عین کلمہ، جو عین کلمہ آ رہا ہے نا، جو عین جی کلمے حضرت کے مقابلے میں آ رہا ہے، اس کو، اس کی اعراب کو دیکھنا ہے کہ وہ مقصور ہے یا مفتوح ہے، ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے۔ تو حضرت یہ افعال ہوگا یا انفعال ہوگا؟ منزل جو ہے انزل ہے بھائی، دیکھیں میں نے آپ کو جی ضابطہ حضرت بتایا تھا کہ بھائی ان شروع میں ہو، ان حمزہ کو پیش نہیں، حمزے کو کسرہ ہے، ان شروع میں ہو تو ٹھیک ہے، اس میں ان تو ہے ہی نہیں، یہ تو اچھا ان ہے نا، صحیح انزل ہے، انزل ہے، اقرمہ کی طرح، اقرمہ کی طرح، صحیح انزل اس کا ماضی، ماضی کیا ہے اس کا؟ انزل، ٹھیک انزل ہو گیا؟ ینزل انزال، جی ٹھیک ہو گیا؟ اکرم یکرم کی طرح، انزل ینزل انزالا، جی بھائی دیکھیں المفلحون، المفلحون، جی جی بھائی ظفر اقبال صاحب ہیں؟ ظفر اقبال صاحب نہیں ہیں؟ جی بھائی محسن محمود صاحب ہیں؟ محسن محمود صاحب، محسن محمود صاحب ہے؟ نہیں ہے؟ جی محمد علی صاحب ہیں؟ محمد علی صاحب، جی بھائی محمد علی ہیں۔ جی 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 محمد علی ہوں۔ جی کون؟ محمد علی صاحب ہیں؟ جی محمد جی علی جی، صاحب آپ مجھے بتائیں المفلحون اس کا ماضی بنے گا افلاح، کیا بنے گا ماضی؟ افلاح، افلح، ماشاء اللہ، افلح اس کا ماضی بنے گا، تو افلح تو کون سا باب بنے گا جی؟ افلاح، یہ باب افعال، باب افعال بنے گا، باب افعال کیوں ہے؟ حمزہ قطعی ہے اس کے پہلے۔ شروع میں، ماضی میں حمزہ قطعی ہے شروع میں، ٹھیک ہو؟ اگر ہم اس کو حذف کر دیں گے تو کیا پتہ چلے گا ہمیں؟ علامت کو حذف کر دیں گے تو پھر کیا پتہ چلے گا؟ حروف علامت کو، اصلیہ کے بارے میں، ہاں حروف کس اصلیہ، فلاح، کی بات؟ فلاح، فلاح اس کا حروف اصلی ہو جائیں گے، تو المفلحون میں دوسرے حروف کیا ہیں دوسرے فلاح زائد کے ہیں۔ علاوہ؟ زوائد ہیں، تو اس کا وزن کیا، کیسے نکلے گا؟ ال، جی وزن نکالیں، افلاح کا، نہیں المفلحون کا، المفلحون، المف المفعلون، ماشاء اللہ۔ المفعلون، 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 ٹھیک ہے؟ وزن دیکھیں نا، فا عین لام کلمے کے مقابلے میں حروف اصلی لے آئیں، دوسرے جو زوائد ہیں وہ زوائد دیکھیں کہ آگے ہیں یا پیچھے ہیں، آگے آگے میم شروع میں آ رہا ہے تو میم اس کو شروع میں لگا دے، اور دوسرے جو واو نون آخر میں آ رہا ہے تو اس کو آخر میں جوڑ دیں، ٹھیک ہو گیا؟ المفلحون، ہاں بھائی آپ سے پوچھ رہا ہوں بھائی افتخار صاحب، بتائیں انذرت، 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 جی جی بھائی
इफ्तिकार साहब आ गए ना? जी मोहम्मद काशिफ साहब आप बताएं। उस्ताद जी इसका जी माजी नजर आएगा। क्या नाम, क्या बाबा, क्या मादी आएगा? नजर आएगा। नजर। अगर मसलन हम हाँ नजर जी। इसका मादी बना लें, नजर इसका मादी बना दें, तो ये कौन सा सीगा बनेगा अंदर तक? या नजर का माजी बनेगा। नजर तक मादी बनेगा। हमजा शुरू में नजर नहीं आ रहा आपको? इतना बड़ा हमजा शुरू में खड़ा है यार। देखें, देखें भाई देखें, हमजा कती उसको कहा जाता है जो अच्छा बीच हमजा। कलाम में आ जाए। देखें, बीच कलाम में वो गिरता नहीं है। देखें देखें, यहाँ पे इस हमजे से पहले छोटा हमजा अलैहिम, उसके अंदर देखें हमजा छोटा है ना, शुरू में हमजा जी है ना। जी जी देखें, जी। जी उस्ताद जी। अब ये जो है हमजा मुतहरिक जो है, बड़ा हमजा जो लिखा हुआ अलिफ की तरह, देखें वो दरमियाने कलाम में जी आ जी गया, दरमियान में आ गया तो ये गिरा नहीं। अगर ये हमजा वसली होता तो गिर जाता। जैसे जैसे अच्छा मिनन नास में ये हमजा था, मिनन नास में हमजा था, नून और लाम के दरमियान में आ गया तो ये गिर गया। अभी इसको पढ़ा नहीं जा रहा, अब हम इसको कैसे पढ़ रहे हैं? मिनन नास। ठीक है। अब ये हमजा जो है, जी जी ये हमजा जो है दरमियान में आ गया, नून और हमजा के दरमियान में जो एक हमजा आ गया, देखो ये गिर नहीं रहा। जब गिर नहीं रहा तो ये हमजा कतई है। और देखें व उलाइक में देखो हमजे हमजा जो गिर नहीं रहा, उसको हम पढ़ रहे हैं ना। तो इसका क्या मतलब जी हो जी गया? ये हमजे के हैं, ये हमजे पति है। कतई हैं। तो शुरू में हमजा कतई आ रहा है। देखें अनजरत में, अब इसका माजी क्या है? अनजर। अनजर माजी क्या है? अंजरा। अनजर। इसका माजी क्या है? अंजरा। अनजर। जब माजी अनजर है तो कौन सा बाब बनेगा? जी बाद में काशिफ बिलाल बनेगी। भाई। जी भाई, कौन सा बाब बनेगा? अलामात देख लेना बाबे भाई, अलामात शुरू में हमजा हो कति। बाबे फाल। इफ़आल, बाबे फाल। इफ़आल। अंजर युनजिरु इंजारन, ठीक है। अनजरत, अनजरत अकरमत, अनजरत बरोदन अफअलत, अफअलत, ठीक हो गया। जी उस्ताद जी। युखादिऊन, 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 युखादिऊन भाई कौन सा बाब बनेगा? वजन निकालें। युफाइलून हजरत इफ़ाल, बाब इफ़ाल। जी कौन, ये कौन बात भाई बता रहे हैं? हजरत निज़ामुद्दीन। हाँ नहीं हजरत निजामुद्दीन बाबा साहब इफरान आप नहीं है। देखें भाई, निजामुद्दीन साहब आपने वजन निकाला, निकाला युफा इलून, युफा इलून, इलून। युफा इलून, ठीक है। फा के बाद आपने अलिफ जी को हजरत। बढ़ाया है, युफा इलून, तो वो कौन सा बाब बन रहा है? अलामत देखिए ना, युफा इलून तो आपने जी वजन हजरत। निकाला, इसमें अलामत कौन सी पाई जा रही है? हजरत ये फिर बाब मुफ़ाइल बनेगा। बाबे मुफाअला। मुफाअला। क्या बन, कौन मुफ़ाअला सा बाब बन जी। गया? बाबे हजरत मुफाअला, बाब बाबे मुफ़ाअला। मुफाअला का। जी बाबे मुफाअला का की अलामत क्या थी? कि फा हजरत फा कलमे के के बाद बाद अलिफ क्या आई। होगा? अलिफ जायद अलिफ आएगा, आई। फा कलमे के बाद अलिफ जायद आएगा। इसका मादी है खादआ, खादआ, दान। फाअल, फाअल बरोदन फाअल, तो फा कलमे के बाद अलिफ जायद आ रहा है ना। जी हजरत। देखें सुलासी मजीद में, सुलासी मजीद के जो अबवाब होते हैं ना, अ, उनमें क्या होता है? मुजारे जो होता है वो मजमूम होता है, ठीक है।
باب تفاعل اور تفاعل کے علاوہ، تفاعل اور تفاعل کے علاوہ شروع میں جو مضارع معلوم کے سیغے ہوتے ہیں نا، اس میں جو نا وہ تا مفتوح ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو نا مضموم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں بھائی. تو حضرت دوبارہ اس کو یخادعون، دہرائیے، تا مفتوح کس میں ہوتا ہے؟ باب تفاعل میں یتصرف، جی لیکن تفیل میں کیا سر ہوگا؟ یصرف، حروف عین مضموم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، صحیح. اس کے لیے ضابطہ ہے کہ ہر وہ باب جس کا ماضی کیا ہو، کیا کہتے ہیں، 3 حرفی ہو. کیا ہو ماضی؟ 3 حرفی ہو. چلو یہ ضابطہ بعد میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. ایک ہے یخدعون. جی بھائی، یخدعون مجھے بھائی بتائے جو کون ولی الرحمان صاحب. یخدعون، اس کا وزن نکالیں، ماضی کیا بنے گا؟ سیگی حل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے لفظ کو ماضی میں لے جاؤ. جی، ماضی کیا بنے گا اس کا؟ خدع استاد جی. خدع. خدع ماضی کیا بنے گا؟ خدع. ماشاء اللہ، ماضی بنے گا خدع. جی، خدع ماضی ہے، تو اس کا جو نا حروف اصلی کون سے بنے گے؟ خا، دال اور عین. ٹھیک ہے، تو خدع. یخدعون میں جی. دوسرے حروف جو ہے نا وہ کیا ہوں گے؟ زائد. ٹھیک ہے، تو یخدعون کا وزن نکالیں. یفعلون. یفعلون کون سے باب کی طرح ہے؟ آ، جی دیکھیں، ماضی ہے خدع، تو عین کلمے میں کیا آ رہا ہے؟ حروف حلقی. کیا آ رہا ہے؟ حروف حروف ہلکی. اور دیکھیں مضارع مفتوح ہے، مضارع کی جو حرکت ہے عین کلمہ وہ مفتوح ہے. تو جب ہم نے کہا تھا کہ جب مضارع کی عین کلمے کی حرکت عین کلمہ مفتوح ہو تو 2 باب ڈھونڈیں گے، ایک سمیہ ایک فتح. تو یخدعون کیا بنے گا؟ یہ باب فتح، کیونکہ اس کے شروع فتح ہے، اچھا جی. یفتح. اور لام کلمے میں حروف حلقی عین آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا، تو جی یخدعون استاد. برودن. یفعلون یہ کون سے باب کی طرح ہوگا؟ کون سے سیغے کی طرح جو آپ نے پڑھا ہے؟ آپ نے ثلاثی فتح مجرد میں یفتح. یفتہون، یفتحون. یفتہون. ٹھیک ہو گیا. جی ٹھیک سر. ہے، اب یخدعون اور چیزیں اور یخادعون اور چیزیں. ٹھیک ہے نا؟ جی سر. جی بھائی، یشعرون. یشعرون. جی راشد صاحب. راشد صاحب. جی عمار صاحب آپ بتائیں. جی استاد جی. یشعرون، اس کا ماضی شعرہ بنے گا. شعرہ. جی شعرہ سر. اس کا ماضی بنے گا. جی. ٹھیک ہے، ہو سین گیا. اب عین اور را حرف اصلی جی ہیں، اور یا ہاں اور واو اور نون یہ زائدہ ہیں، زوائد. اور جی یفعلون یہ اس کا وزن بنے گا، وزن ہوگا. یفعلون. کون سا باب بنے گا؟ جی استاد جی. شعر آئے نصر ینصرو. فتح نصر یفتح. یا دیکھیں عین کلمے کی حرکت کو بھی تو دیکھو نا یار، نہ آپ جو ہے نا ڈائریکٹ فتح یفتح پہ آ جاتے ہو. عین کلمے کی حرکت تو دیکھو پہلے. نہیں استاد جی، عین میں نے کہا کلمے کی نصر. حرکت کو عین کلمے کی حرکت کو دیکھنے کے بعد آپ دیکھیں کہ کون سی حرکت ہے. عین کلمے کی حرکت مضموم آ رہی ہے تو فتح یفتح بن ہی نہیں سکتا نا. نہیں استاد جی، میں نے کہا نصر ینصرو. جی نصر ینصر. ٹھیک ہو گیا. صحیح. جی کون استاد سے جی. سیکھے کی طرح ہوگا؟ ینصرون کی طرح. سرونا. شروع. ینصرون کی طرح. ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ استاد. تو ماشاءاللہ آج تو اتنا کیا ہے. میری خود جو ہے نا کل سے طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے. دعا کریں اللہ مجھے بھی شفا عطا فرمائے.
جی استاد ہاں آمین جی اللہ حافظ بخار ہو گیا ہے، پیٹ میں درد ہو گیا ہے، پیٹ میں درد رہتا ہے، دعا کریں لا اللہ بأس شفا دے۔ بالله. کہاں پہ استاد جی ایک جی